Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature. Hard road this. हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपका होस्ट जवाद रज़ा आज फिर से हाजिर हूँ आपके पास एक नई वीडियो के साथ और एक नई बिज़नेस आइडिया के साथ। और आज का जो बिज़नेस आइडिया है ये एक नई नीश स्टार्ट हुई है कह लें, और यूनिक ही आइडिया है। पहले तो इस तरह का यूँ स्पेसिफिकेशंस पे नहीं थी ये इंडस्ट्री, लेकिन अब स्पेसिफिकेशंस में जा रही है और ये नीश को टारगेट करें। तो जाके हम भाई से बात करते हैं और पता करते हैं कि ये सब क्या है और कैसे स्टार्टअप है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर अपना नेम काइंडली बताइए। अदनान, मेरा नाम अदनान है। अच्छा, तो आप मुझे ये बताइएगा कि आपका बिज़नेस कब क्या है और क्या आपकी प्रोडक्ट लाइन है। सर स्पेसिफ़िक जो है हमारा ऑफ़िस फर्नीचर में हम डील करते हैं, और इसके अलावा साथ में कुछ इंटीरियर्स की जो आपकी रिक्वायरमेंट्स आती हैं उसमें भी हम डील करते हैं। मेनली हम लोग प्रोजेक्ट्स करते हैं किसी भी ऑफिस से रिलेटेड। कॉर्पोरेट सेक्टर में हमारा मेन से जो फोकस है। इसके अलावा होम की तरफ अभी हम लोग नहीं जा रहे, क्योंकि अभी फ़िलहाल हम कॉर्पोरेट सेक्टर में रहना चाहते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से हमें अच्छे रिज़ल्ट्स आ रहे हैं। और तकरीबन ये शुरू किए हुए मुझे तकरीबन 5 साल हो चुके हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक अच्छा चल रहा है। तो आप मुझे ये बताइएगा कि आपका कैसे डेवलप हुआ इंटरेस्ट इस फील्ड में आने का। मैं पहले जॉब कर रहा था इस फील्ड में, तकरीबन कुछ 3-4 साल मैंने इस फील्ड में जॉब किया ऑफिस फर्नीचर से रिलेटेड। तो बस उसके बाद फिर मतलब हर एक किसी भी यंगस्टर को शौक़ तो होता है कि हम मतलब अपने बिज़नेस की तरफ आएँ। तो इसी तरह काफ़ी देर से चल रहा था ऐसा, तो लेकिन मैं फाइनली स्टेप लिया और अल्हम्दुलिल्लाह आज सेटिस्फाइड है अपना जो स्टेप था उसमें। अच्छा, आपके मुताबिक ये जो आपका बिज़नेस है आप लोगों को प्रेफर करेंगे कि इस इंडस्ट्री में आना चाहिए या नहीं। बिल्कुल सर, मैं प्रेफर करूँगा इसमें, और क्योंकि इसमें आपके पास जो है स्कोप काफ़ी है और बड़ी ये वास्ट फील्ड है। इसमें आप क्योंकि अब तो कस्टमाइजेशन की तरफ भी जा रहे हैं, और ऐसा है कि पहले ये था कि बाउंड थे आप कुछ चीज़ों में, लेकिन अब कुछ बहुत सारी इसमें स्कोप आ चुका है। इसमें आप कस्टमाइज़ काम भी कर सकते हैं, आप इम्पोर्टेड काफ़ी चीज़ें इसमें ऐड हो चुकी हैं, तो इसमें काफ़ी स्कोप है। आप को ज़रूर इस तरफ आना चाहिए। तो सर अगर जैसे आपने स्टार्टअप लिया एज अ यंगस्टर, कोई और आपको आइडियलाइज़ करते हुए ये स्टार्टअप लेना चाहिए, तो उससे कितना एक्सपीरियंस आपको लगता है और कितना कैपिटल रिक्वायर्ड है। देखें, अब डिपेंड करता है कि आप किस तरफ आना चाहते हैं। मेनली ये है कि अगर आप प्रोडक्शन अपनी स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसमें तो आपको कैपिटल अच्छा चाहिए होता है। उसमें आपको ज़ाहिरी बात है एक जगह चाहिए जहाँ पे आपको मशीनरी चाहिए, कुछ लोग चाहिए, कुछ लेबर इन्वॉल्व हो, तो आप उस तरह से भी स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरा, अगर आप स्टार्ट करना चाहें जैसे कि मैंने स्टार्ट लिया था, उसमें ये था कि मैंने मेनली जो है ना पहले मेरी प्रोडक्शन जो आउटसोर्स की हुई थी, तो मैं अपने प्रोजेक्ट्स पकड़ता था और उसमें कुछ चीज़ें आउटसोर्स की हुई थी, जिस तरह चेयर्स हैं, टेबल्स हैं। चेयर्स तो अब नॉर्मली इंपोर्टेड आती हैं, तो वो अभी डायरेक्ट हम लोग अपनी इंपोर्ट तो नहीं कर रहे, लेकिन ये है कि हम लोग उसको आउटसोर्स किया हुआ बाहर से उठा रहे हैं। तो अगर आप इस तरह से स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसमें आपको इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं चाहिए। उसमें ये है कि आप स्टार्टिंग में जितनी मतलब आप मैक्सिमम जितनी आप कर सकते हैं, लेकिन इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आपको 5 लाख 7 लाख 10 लाख उस तरह से नहीं चाहिए। ये है कि आपकी एबिलिटीज़ होनी चाहिए, आप कॉर्पोरेट सेक्टर को जानते हो, आपके लिंक्स हों, आप प्रोजेक्ट्स को आप काम पकड़ना जानते हो, आपकी स्किल्स अच्छी हों, सेल्स स्किल्स, मार्केटिंग स्किल्स अच्छी हों, तो फिर आप इसमें जो है बहुत आगे जा सकते हैं। और फिर स्टेप बाय स्टेप आप इन्हांस करते रहें। अब हम लोग खुद से अपनी प्रोडक्शन कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 5 साल बाद हम इस पोजीशन पे आ गए हैं, कुछ चीज़ें हम अपनी स्टार्ट कर चुके हैं। जबकि स्टार्ट में मैंने से इस तरह नहीं किया था, क्योंकि फ़ंड्स हर एक के पास इतने नहीं होते। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर जैसे जैसे आप लर्न करते रहते हैं, आप उसको इन्हांस करते रहते हैं। तो जैसे कि प्रोजेक्ट्स 2-3 मुझे मिल गए हैं, तो उसके मुताबिक फिर भी मिनिमम आइडिया दे देंगे उससे ये इतनी अमाउंट तो आपके पास होनी चाहिए। सर अब कुछ ना मार्केट का सिनेरियो भी चेंज हुआ है। आज से 4 साल 5 साल पहले जब हम काम करते थे ना, तो उसमें नॉर्मली ये होता था कि कस्टमर आपको 50% 40% एडवांस पेमेंट कर देते हैं। कॉर्पोरेट सेक्टर की बात कर रहा हूँ, लेकिन अब सिनेरियो काफ़ी चेंज हो चुका है। अब ये है कि आपको
ایڈوانس پیمنٹ نہیں وہ کرتے ہیں. نارملی سائیکل یہ ہوتا ہے ہمارا کہ 1 منتھ یا 45 ڈیز کا کریڈٹ ہوتا ہے, اس کے بعد ہمیں پیمنٹ ملتی ہے. تو اگر آپ اس چیز کو دیکھیں تو پھر تو آپ کے پاس فنڈز کم از کم کوئی 5 لاکھ 6 لاکھ آپ کے پاس ہونی چاہیے کہ اگر آپ نے کوئی چھوٹے سے چھوٹا پروجیکٹ بھی کرنا ہے, کیونکہ آپ نے جب اس میں انویسٹ کر دیا تو پھر تو آپ ہاتھ بند گئے آپ کے, آپ بیٹھے ہوئے ہیں کہ یار مجھے مہینے بعد پیسے آئیں گے تو پھر میں آگے کام کروں گا. تو اس لیے یہ ہے کہ آپ اگر, اور بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ پروجیکٹس آپ کو ایسے آ جاتے ہیں کہ آپ کو اتنے فنڈز نہیں ہوتے ہیں, تو وہ بھی پھر آپ کو مینیج کرنا پڑتا ہے. اس میں پھر ہم لوگ بھی ایسے ہی کرتے تھے, کچھ دوستوں سے کسی سے رشتہ داروں سے پکڑ کے اس کو مینیج کیا شروع میں, تو اسی طرح پھر کرنا پڑتا ہے. اب ڈپینڈ کرتا ہے نا پروجیکٹ پہ آپ کو کس طرح کا. بعض دفعہ پروجیکٹ کچھ بڑے آ جاتے ہیں, کچھ چھوٹے پروجیکٹس ہوتے ہیں, تو پھر اسی طرح سے چلتا ہے. پروجیکٹس لینے کے لیے آپ کوئی ٹپ شیئر کر دیں. سر اس میں مارکیٹنگ, آپ کی سب سے زیادہ مارکیٹنگ کریں آپ اپنی, ٹھیک ہے. آپ کا جو ہے نا اب, اور سب سے بڑی بات ہے اسمارٹ ورک کریں. کچھ لوگ ہوتا ہے کہ صبح اٹھے اور نکل گئے دفتروں کے دروازے کھٹکھٹانے شروع کر دیے, مطلب یہ چیز نہیں ہے. آپ جو اپنا ہمارا طریقہ ہے اس میں یہ ہے کہ ہم لوگ زیادہ تر کالنگ ڈیٹا لیا کسٹمرز کا, کمپنیز کا ڈیٹا نکالا, ان کو بندوں کو پکڑا, ان کو کالنگ کی, ان سے میٹنگ کی, اور پھر بعض دفعہ ہوتا ہے آپ کو ریزلٹس فوری آ جاتے ہیں, بعض دفعہ آپ کو ریزلٹس نہیں آتے. فالو اپ آپ کا بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے. مطلب ایک بندے سے آپ مل آئے ہو تو یہ نہیں کہ آپ نے اس کو چھوڑ دیا, آپ کا فالو اپ اسٹرانگ ہونا چاہیے. آپ کنٹینیوس ان کے ساتھ رابطے میں رہو, اور بس یہی چیزیں, آپ کے سیلس اسکلز جو ہے نا وہ اسٹرانگ ہونی چاہیے. جی, اور ویسے بھی یہ ایک مارکیٹنگ کا ٹیکٹک یہی ہے کہ فرسٹ میٹنگ میں تو صرف آپ کو جان پہچان ہوتی ہے, سیکنڈ یا تھرڈ میٹنگ میں جا کے بزنس ملنا شروع ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی. اور ہمارے نارملی غلطی یہی کرتے ہیں لوگ کہ وہ کہتے ہیں یار اچھا میں اس کے پاس گیا تھا, اس نے رسپانس اچھا نہیں دیا تو یہاں سے مجھے بزنس نہیں ملے گا. تو ایسے نہیں ہوتا. میں اپنی پرسنل ایکسپیرینس بتاؤں, میں کچھ کسٹمرز ایسے ہیں جن کے ساتھ کام کر رہا ہوں, تقریباً 1-1.5 سال تو صرف میں نے ان سے فالو اپ ہی رکھا, انہوں نے مجھے کوئی بزنس نہیں دیا. لیکن یہ ہوا کہ پھر 1.5 سال بعد انہوں نے کچھ چھوٹا سا آرڈر دیا کہ چلو یار آپ کو بھی چیک کرتے ہیں, آپ سے بھی کام کرواتے ہیں. تو لیکن الحمدللہ اب وہ ہمارے ریگولر کلائنٹ ہیں. تو آپ کو جو ہے فالو اپس آپ کا اسٹرانگ ہونا چاہیے, اور آپ نے مطلب یہ نہیں ہونا کہ یار اس بندے نے مجھے پوچھا نہیں, یا اس نے تو مجھے صحیح طرح بیٹھنے کا نہیں کہا تو میں اب اس کے پاس نہیں جاؤں گا یا اس سے کال نہیں کروں گا. تو آپ کو یہ چیز جو ہے اپنے ذہن سے نکالنی پڑے گی, اور پھر آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. تو سر جیسے کہ آپ ماشاء اللہ آج سکسیزفل انٹرپرنور ہیں, تو آپ کائنڈلی ایڈوائس کر دیں ہماری یوتھ کو جو کہ ایک سکسیزفل بزنس مین بننا چاہتے ہیں. دیکھیں جی, سب سے پہلے تو اس کے لیے نا پیشنس آپ کے پاس, اور سب سے پہلے تو آپ کے پاس ایک گول ہونا چاہیے کہ یار میں نے کیا اچیو کرنا ہے. آپ بڑے کلیئر ہوں کہ آپ نے کام کیا کرنا ہے. مطلب کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں یار میں یہ بھی کر لوں, میں وہ بھی کر لوں, میں سب کچھ کر لوں, لیکن اس طرح نہیں ہوتا. آپ ایک اسپیسیفک کوئی بھی فیلڈ پکڑیں اور اپنا گول سیٹ کریں, اور پھر یہ ہے کہ آپ بڑی پیشنس کے ساتھ اور بڑے آہستہ اسموتھلی آپ چلتے رہیں. مطلب لوگ بہت سارا کئی ایسا ٹائم آتا ہے کہ آپ ڈسہارٹ بھی ہوتے ہیں کہ نہیں یار میں غلطی کر لی میں نے, یا میں نے کچھ ایسا کر لیا. تو یہ ہے کہ آپ پیشنس کے ساتھ اور اپنا ایک گول سیٹ کریں اور اس پہ چلتے رہیں, اور فیئر ہو کے چلیں. مطلب اگر آپ کی نیت صاف ہے نا تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور نوازتا ہے. اگر آپ کی نیت نہیں ٹھیک ہے, مطلب آپ کہیں کہ یار نہیں میں مطلب اس کو بھی نقصان پہنچا, مطلب اپنی جیب میں ڈال لوں پیسے, اس کو بھی ٹیکہ لگا دوں, اس کو بھی ٹیکہ, اس طرح سے نہیں ہوتا. اب آپ جب آپ چل رہے ہیں نا تو آپ کے ساتھ 10 لوگ اور انوالو ہیں, تو آپ ان کو 10 لوگوں کا بھی خیال رکھنا پڑے گا. اب ہم جن لوگوں سے کام کرواتے ہیں اگر ہم ان کا خیال نہیں نہ رکھیں گے تو پھر سر ہم بھی کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں. تو جو آپ کے ساتھ لوگ انوالو ہیں نا, آپ کو ان کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے اور آپ کو خود بھی ساتھ چلنا ہے, اور انسان سکسیزفل ہو ہی جاتا ہے. میں نہیں اس چیز کو مانتا کہ اگر کوئی بندہ اپنا اسٹارٹ اپ کرے بزنس اور وہ کہ یار میں نا سکسیزفل نہیں ہوا, ہاں اگر اس کے اندر یہ چیزیں 3-4 چیزیں ہیں تو وہ لازمی ہوگا, اگر وہ نہیں ہے تو پھر وہ واقعی سکسیزفل نہیں ہو سکتا. اچھا, جو ویورز مائٹ بھی آپ کے پوٹینشیل کسٹمرز بھی نکلیں, تو ان کو یہ گائیڈ کیجیے گا کہ وہ کیوں صرف آپ کے پاس ہی بزنس کروانے آئے, آپ کو کیوں بزنس دیں انسٹیڈ آف یور کمپیٹیٹرس. سر اس میں سب سے پہلے تو ہمارے پاس جو ہے نا ہم کسٹمائز کی آپشن دیتے ہیں, کیونکہ جو اتنے بڑے برانڈز ہیں وہ بھی کسٹمائز نہیں کرتے. ان کے پاس کچھ اپنی چیزیں ہیں جو کہ وہ پریزنٹ کرتے ہیں کسٹمرز کو کہ آپ اسی میں ہی اس کو بائی کریں, لیکن ہم لوگ جو ہے نا اس کو فل کسٹمائز آپشن دیتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ہماری جو ڈیلیوری ٹائم ہے نا وہ اس وقت بہت کم ہے. مطلب مارکیٹ میں اگر میں اپنے کمپیٹیٹر سے ہم اس کو کریں میچ تو ڈیلیوری ٹائم ہم لوگوں کا بہت کم ہے. ارجنٹ اگر آپ کی ریکوائرمنٹ ہے تو ہم اس کو فلفل کر سکتے ہیں. اور دوسرا جو ہے آپ کو اس پرائس کے اندر اس کوالٹی میں آپ کو, میرا نہیں خیال ہے کہ جس طرح کا ہم جس کوالٹی کا کام کریں آپ کو اس پرائس میں کہیں اور پہ بھی مل سکتا ہے. تو یہ 2-3 فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے میں پریفر کروں گا کہ آپ ہمارے پاس ہی ہیں.
थैंक यू सो मच सर. वेलकम सर.